बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों खुश रहें और अपना ख्याल रखें। आपका हमारे चैनल फर्स्ट लर्निंग पर खैर मकदम इस्तकबाल है। आज हम लोग पढ़ेंगे सर सैयद की इल्मी व अदबी खिदमात। सर सैयद के इल्मी व अदबी खिदमात के हवाले से हम लोग जानते हैं कि सर सैयद ने इल्म व अदब के लिए बहुत खिदमत की है। उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी अदब की खिदमत में गुजार दी और उन्होंने अदब के लिए बहुत काम किया है। उन्होंने उर्दू अदब में इतना काम किया कि उर्दू अदब में ये सलाहियत पैदा कर दी कि उर्दू अदब में हर मौजू को लिखा जा सके, हर मौजू को बरता जा सके। तो आइए शुरू करती हूँ कि सर सैयद ने इल्मी व अदबी खिदमात क्या क्या किए हैं। सर सैयद एक हमागीर शख्सियत के मालिक थे। हमा यानी होता है तमाम, और गिर यानी पकड़। उनको क्या है, हर चीज़ की पकड़ थी और वो हर मौजू पर लिखना और पढ़ना जानते थे। उसके लिए मेहनत किया उन्होंने। तो वो क्या, हमागीर शख्सियत के मालिक थे। मज़हब, इस्लाह, माशरा, सियासत और इल्म अदब हर मैदान में सर सैयद ने नुमाया खिदमात अंजाम दी। वो क्या, हमागीर शख्सियत के मालिक थे, यानी उन्हें हर चीज़ की पकड़ थी। वो मज़हब, इस्लाह, इस्लाह यानी सही करना, इस्लाह माशरा यानी माशरे को उन्होंने सही किया। सियासत और इल्म अदब हर मैदान में सर सैयद ने नुमाया खिदमत अंजाम दी है, यानी बहुत बढ़ चढ़ कर उन्होंने इसकी खिदमत की है। बिलखुसूस इल्म अदब के फ़रोग़ व इशाअत के सिलसिले में इनकी खिदमत नाकाबिल फरामोश हैं। और ख़ास कर बिलखुसूस यानी ख़ास कर इल्म अदब के फ़रोग़ यानी इल्म अदब को बढ़ावा देने के लिए, उसकी इशाअत के लिए उनकी जो खिदमत है वो नाकाबिल फरामोश है। उनको क्या है, उनकी खिदमत को फरामोश नहीं किया जा सकता। सर सैयद ने जब अमली ज़िंदगी में कदम रखा, इस वक्त मुल्क के हालात बहुत संगीन थे। और जब उन्होंने अपनी ज़िंदगी शुरू की तो उस वक्त क्या थे, मुल्क के हालात बहुत ख़राब थे। 1857 ईस्वी के शिकस्त व रेख्त के नतीजा में हिंदुस्तानी बाशिंदों, बिलखुसूस मुसलमानों में मायूसी और शिकस्त खुर्दगी का एहसास आम था। 1857 का जो गदर हुआ था और उसमें जो शिकस्त हुई थी, तो उस शिकस्त के नतीजे में, उस हार के नतीजे में हिंदुस्तानी बाशिंदों और ख़ासकर जो मुसलमान थे, उनके अंदर क्या मायूसी आ गई थी। और शिकस्त खुर्दगी यानी नाकामी जो उनके अंदर घुस गई थी, उसका जो है एहसास उनके अंदर घुस गया था। एक तरह से वो नाकामी के एहसास में घिरे हुए थे। इस सूरत हाल में दुश्मनों से मुकाबला आराई और तसादम इज्तमाही खुदकुशी के मुतरादिफ थी। और इस सूरत हाल में, ऐसे हालात में दुश्मनों से मुकाबला, ऐसे हालात में इंसान दुश्मनों से मुकाबला कैसे कर सकता है जब उसके हालात अपने खुद ख़राब हो, जब वो खुद कमज़ोर पड़ गया हो, उसके अंदर ताकत नहीं रही हो। तो ऐसे हालात में क्या है, दुश्मनों से जो मुकाबला था, तसादम कहते हैं टकराना, यानी दुश्मनों से टकराना क्या है, इज्तमाही खुदकशी के बराबर थी। सर सैयद इस हकीकत से अच्छी तरह आगाह थे कि कौमों की तरक्की का राज ज़ाहिरी ताकत से कहीं ज़्यादा ज़हनी क़ुव्वत में मुज़म्मिर हुआ करता है। और सर सैयद इस बात को अच्छी तरह जानते थे कि कौम की जो तरक्की है और तरक्की का जो राज है, वो ज़ाहिरी ताकत से ज़्यादा ज़हनी क़ुव्वत, यानी इंसान के दिमाग में क़ुव्वत, ताकत होनी चाहिए, तो ज़हनी क़ुव्वत में मुज़म्मिर हुआ करता है, यानी पोशीदा, मुज़म्मिर यानी पोशीदा, उसमें छुपा हुआ हुआ करता है। सर सैयद इस बात को अच्छी तरह जानते थे कि कौम की जो ताकत है वो जहनी क़ुव्वत में है, वो जहनी क़ुव्वत में छुपी हुई है। खुद अंग्रेज़ों की बरतरी व बालादस्ती ईसाइयत के बजाय इल्मी तफूक की रहीन मिन्नत थी। तफूक कहते हैं बरतरी या बड़ाई को। तो अंग्रेज़ जो थे, तो वो अपने जो ईसाइयत को आगे नहीं रखते थे, वो क्या है, इल्मी तफूक को यानी इल्मी बड़ाई को क्या है, वो आगे रखते थे। और इसी वजह से वो आगे थे, उसकी क्या रहीन मिन्नत थी। चुनांचे सर सैयद ने अपनी पूरी ज़िंदगी इल्म अदब के फ़रोग़ इशाअत के लिए वक्फ कर दी। और इसलिए सर सैयद ने अपनी पूरी ज़िंदगी क्या है, इल्म अदब को फ़रोग़ यानी इल्म अदब को बढ़ावा देने के लिए और इसकी इशाअत के लिए, यानी उसको लिख कर चारों तरफ फैलाने के लिए क्या, अपनी ज़िंदगी वक्फ कर दी। साइंटिफिक सोसाइटी की तश्कील, तहज़ीबुल अखलाक का इजरा और मोहम्मडन ओरिएंटल कॉलेज का
قیام اسی سلسلے کی زرعی کڑی ہے۔ اور انہوں نے سائنٹیفک سوسائٹی کی تشکیل کی، اسے کھولا، تہذیب الاخلاق کا اجرا کیا، یعنی تہذیب الاخلاق ان کا ایک اخبار تھا جس میں وہ زندگی کے ہر موضوع پر لکھتے تھے۔ انسان اس وقت کے جو مسلمان کے حالات خراب تھے، تو انہیں طریقہ سکھانے کے لیے، انہیں طور طریقے پر لانے کے لیے ہر موضوع پر لکھتے تھے۔ تہذیب الاخلاق میں کھانے کا طریقہ، اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ، سونے پڑھنے کا طریقہ، ہر چیز تہذیب الاخلاق میں لکھا جاتا تھا۔ اور تہذیب الاخلاق کیا ایک رسالہ تھا اور جو عام لوگوں تک پہنچایا جاتا تھا۔ اور اس کے بعد انہوں نے محمد اورینٹل کالج بھی کھولا۔ سر سید کے زمانے میں مسلمانوں میں تعلیم کا رواج برائے نام تھا، وہ بھی صرف مذہبی اور روایتی علوم تک محدود تھا۔ علوم یعنی علم کی جمع۔ سر سید کے زمانے میں مسلمان میں جو تعلیم تھی وہ برائے نام تھی، اور وہ جو تعلیم پاتے تھے وہ صرف مذہبی اور روایتی علوم تک ہی محدود تھا۔ انگریزی علوم کی تحصیل کو لوگ شجر ممنوعہ سمجھتے تھے۔ شجر ممنوعہ، شجر یعنی پیڑ ہوتا ہے، ممنوعہ یعنی زبردستی کہیں پر اگانا۔ تو انگریزی علوم یعنی انگریزی علم کو وہ کیا سمجھتے تھے؟ تحصیل یعنی حاصل کرنا۔ تو انگریزی علم کو حاصل کرنا وہ کیا سمجھتے تھے کہ ہم لوگ زبردستی کسی علم کو حاصل کر رہے ہیں۔ شجر ممنوعہ کہتے ہیں کوئی پیڑ جو زبردستی کہیں پر اگ جاتا ہے، فالتو کا پیڑ جو کہیں پر اگ جاتا ہے، وہ اسی طرح سمجھتے تھے انگریزی علم کو۔ سر سید نے انگریزی زبان اور جدید علوم کی افادیت واضح کرتے ہوئے لوگوں کو اس طرح راغب کیا۔ سر سید نے انگریزی زبان اور جدید علوم یعنی جو نئے طور کی علم تھی اس کی افادیت یعنی اس کے فائدوں کو بتایا لوگوں کو، اور اس کی طرف راغب کیا، اس کی طرف اس کا رجحان کیا کہ آپ کیا انگریزی زبان کو بھی سیکھیے اور نئی زبان کو بھی سیکھیے، اس کے بہت فائدے ہیں۔ سر سید کا خیال تھا کہ اگر مسلمان جدید علوم کی تحصیل کی طرف متوجہ نہ ہوں گے تو وہ زندگی کی دوڑ میں پیچھے رہ جائیں گے۔ سر سید یہ سوچتے تھے کہ اگر مسلمان جدید علوم یعنی نئے علم کو حاصل نہیں کریں گے، تحصیل میں حاصل کرنا، اور اس کی طرف متوجہ نہیں ہوں گے تو وہ زندگی کی دوڑ میں کیا ہے، پیچھے رہ جائیں گے۔ لہذا سر سید نے تہذیب الاخلاق کے ذریعہ لوگوں میں علمی بیداری اور روشن خیالی پیدا کرنے کی کوشش کی، اور سر سید نے پھر ایک رسالہ نکالا، اس کا نام تہذیب الاخلاق تھا۔ اس کے ذریعہ انہوں نے لوگوں میں کیا علمی بیداری یعنی علم حاصل کرنے کے لیے انہیں بیدار کیا، جگایا، اور روشن خیالی یعنی اس کے خیال کو روشن کیا۔ ہر موضوع پر انہوں نے لکھا تہذیب الاخلاق میں اور عام لوگوں تک پہنچایا، تاکہ عام لوگ بھی اسے پڑھ کر کیا ہے، بیدار ہوں، اور ان کے جو خیال ہے، جو ان کے سوچنے کا انداز ہے، وہ روشن ہو۔ اوہام پرستی، اوہام یعنی وہم کی جمع، اوہام پرستی تعصب یعنی جلن، حسد اور جہالت یعنی جاہلیت کے خلاف جنگ چھیڑی، اور مسلمانوں کو اعلیٰ تعلیم سے بہرہ ہو کر اعلیٰ مناصب حاصل کرنے کے لیے آمادہ کیا۔ اوہام پرستی، وہم میں لوگ ڈوبے رہتے تھے، تعصب یعنی جلن حسد بہت تھا لوگوں میں، اور جہالت یعنی لوگ جاہل تھے، اس کے خلاف انہوں نے جنگ چھیڑی، اور مسلمانوں کو اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے اسے اکسایا، انہیں بیدار کیا، اور اس کے لیے انہوں نے بہت کوشش کی، اور اعلیٰ تعلیم سے بہرہ ہو کر اعلیٰ مناصب حاصل کرنے کے لیے آمادہ کیا، یعنی اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے بعد اعلیٰ مناصب یعنی اعلیٰ منصب، اعلیٰ عہدے پر فائز کرنے کے لیے آمادہ کیا۔ سر سید ایک منتقی یعنی حق اور ناحق میں پہچان کرنے والا، اور اقلیت پسند یعنی وہ عقل مند بھی تھے، ذہن کے مالک تھے۔ وہ مذہبی علوم و معتقدات کو عقل کے معیار پر تولنا اور انہیں فطرت انسانی کے مطابق دیکھنا چاہتے تھے۔ وہ کیا ہے، مذہبی علوم کو، معتقدات کا مطلب اعتقاد مطلب اعتقاد یعنی اعتقاد رکھنے، اس کا عقیدہ کو سمجھنے کے لیے اور اس کو معیار پر تولنا، انہیں انسانی کے مطابق دیکھنا چاہتے تھے، یعنی انسان کے فطرت میں بھی کیا ہو، مذہبی علوم ہو، اور اس کے اعتبار سے لوگ چلے۔ وہ تعلیم کے ذریعہ قوم کے اندر روشن خیالی، آزادی فکر و خیال اور حالات کے مطابق اپنے آپ کو ڈھال سکنے کی صلاحیت پیدا کرنا چاہتے تھے، اور وہ چاہتے تھے کہ تعلیم کے ذریعہ قوم میں کیا ہے، قوم کے اندر کیا ہے، روشن خیالی آئے، اور وہ کیا ہے، فکر و خیال یعنی اپنے دماغ کو سوچے سمجھے اور حالات کے مطابق اپنے آپ کو ڈھال سکنے کی کوشش کرے، ڈھال سکنے کی صلاحیت پیدا کرے۔ وہ مذہبی تصورات اور زمانے کے تحقیقی نظریات کے
کے درمیان پائے جانے والے اختلاف کو دور کرنے، مذہب اور مرجع فکری رجحانات میں سبق پیدا کرنا چاہتے تھے۔ اس سلسلے میں انہوں نے خطبات احمدیہ اور تبیین الکلام جیسے شاہکار پیش کیے۔ خود قرآن کی تفسیر نئے انداز میں لکھی جس میں ان کی اقلیت پسندی نمایاں تھی۔ اس اقلیت پسندی کی وجہ سے ان کے بعض تعبیرات عام مذہبی معتقدات کے خلاف ثابت ہوئی، جس کی وجہ سے انہیں مطعون اور ہدف تنقید بنایا گیا۔ انہوں نے کیا ہے خطبات احمدیہ کتاب لکھی اور خود قرآن شریف کی تفسیر کی، اور اسے کیا ہے تفسیر میں کیا ہے اپنی اقلیت پسندی کی وجہ سے انہوں نے اپنے جو بعض تعبیرات تھے اپنے حساب سے لکھا، اور اسی وجہ سے جو مذہبی معتقدات تھے یعنی مذہب کے جو ماننے والے تھے، جو عقیدہ رکھنے والے تھے، جو مذہب کا عقیدہ رکھنے والے تھے، وہ لوگ ان کے خلاف ہو گئے، اور جس کی وجہ سے انہیں کیا ہے متون اور ہدف تنقید بنایا گیا، ان پر کیا ہے بہت لعنت کی گئی۔ سر سید کے مذہبی اور سیاسی نظریات سے اختلاف ممکن ہے، لیکن انہوں نے اردو زبان و ادب کے جو گراں قدر خدمات انجام دی ہیں، اس سے کسی کو بھی انکار ممکن نہیں۔ سر سید کے کیا مذہبی اور سیاسی نظریات سے اختلاف ممکن ہے، اس کے خلاف انسان ہو سکتا ہے، لیکن انہوں نے اردو زبان و ادب کے لیے جو خدمت انجام دی ہیں اس سے کسی کو بھی انکار نہیں ہے۔ سر سید کی کوششوں سے اردو زبان قافیہ و ردیف کی بھول بھلائیوں سے نکل کر آزاد فضا میں سانس لینے لگی، اور سر سید کی کوششوں کی وجہ سے اردو زبان کیا ہے قافیہ اور ردیف کی بھول بھلائیوں سے نکل کر آزاد فضا میں سانس لینے لگی، کیونکہ سر سید نے سلیس اور سادہ زبان پر زیادہ توجہ دی، اور اس وجہ سے کیا ہے عام انسان کی زندگی میں جتنی باتیں ہوتی تھیں ہر موضوع پر اردو میں لکھی جانے لگی۔ گو کہ سر سید سے پہلے میر امن اور غالب قدیم طرز نگارش سے بغاوت کر کے سادہ و شگفتہ نثر کا نمونہ پیش کر چکے تھے، اور میر امن نے جو باغ و بہار لکھی تھی وہ بالکل سادہ زبان میں لکھی ہوئی تھی، اور غالب نے جو خطوط لکھے وہ بھی بالکل سادہ زبان میں تھے۔ تو انہوں نے کیا سادہ نثر کا نمونہ پیش کر دیا تھا، لیکن اس کا دائرہ کہانی اور خطوط تک محدود تھا۔ سر سید نے ان بزرگوں کی روایت پر اضافہ کرتے ہوئے اردو نثر کے دائرے کو وسیع کیا، اور انہوں اور غالب اور میر امن نے جو لکھا تھا وہ کیا کہانی اور خطوط تک محدود تھا، لیکن سر سید نے ان بزرگوں کی روایت کو آگے کیا، اور اردو نثر کے دائرے کو کیا وسیع کیا، بڑھایا، اس میں توانائی اور ہر رنگ میں ڈھل سکنے کی صلاحیت پیدا کی، اور اسے اس لائق بنایا کہ وہ ترقی یافتہ زبانوں کے سامنے سر اٹھا سکے، بقول علامہ شبلی نعمانی۔ دوستو، اس موضوع پر آگے بڑھنے سے پہلے میں آپ سے گزارش کروں گی کہ آپ نے اگر ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور اپنے دوستوں کو یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہمارے ویڈیو کی ویوز بڑھے، ریچ بڑھے، اور ہماری حوصلہ افزائی ہو، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ اردو کی ویڈیو کی زیادہ ریچ نہیں ہوتی ہے۔ تو پلیز آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور لائک اور سبسکرائب تو ضرور کریں۔ سر سید ہی کی بدولت اردو اس قابل ہوئی کہ عشق و عاشق کے دائرے سے نکل کر ملکی، سیاسی، اخلاقی اور تاریخی ہر قسم کے مضامین اس زور اور اثر و وسعت و جامعت، سادگی اور صفائی سے ادا کر سکتی ہے کہ خود اس کی استاد یعنی فارسی زبان کو آج تک یہ بات نصیب نہیں۔ ملک میں آج بڑے بڑے انشا پرداز موجود ہیں، لیکن ان میں ایک شخص بھی نہیں جو سر سید کے بار احساس سے گردن اٹھا سکتا ہو۔ سر سید نے اتنا کام کیا ہے کہ ملک میں ابھی بھی بہت بڑے بڑے انشا پرداز، بہت بڑے بڑے لوگ بیٹھے ہیں، لیکن کیا ہے وہ سر سید کے احسان سے کبھی گردن اٹھا نہیں سکتے ہیں۔ سر سید کے ادبی خدمات کا دائرہ بہت وسیع ہے۔ مذہبی، سیاسی، تاریخی اور علمی موضوعات پر کتابیں لکھی، صحافت کے ذریعہ قوم کے تن مردہ میں روح پھونکی، اور جو قوم کے مردہ تن تھا، مردہ جسم تھا، اس میں کیا ہے انہوں نے روح پھونکی، فکر و شعور کی تشکیل اور تہذیب اقدار کو فروغ دینے کے لیے گراں قدر مقالے لکھے، ادب کو تفریح طبع کا سامان بنانے کے بجائے ایک اعلیٰ مقصد کے اعلی کار کی حیثیت دی، اور اسے مسائل حاضرہ زندگی کی ٹھوس
हकीकतों और इल्मी मौज़ूआत से रोशनास कराया। और उन्होंने क्या है, ज़िंदगी के हर मौजू पर लिखा है, हर मौजू पर लिखी। और जो कौम के मुर्दा तन था, मुर्दा जिस्म था, उसमें रूह फूकी, उसको क्या है, ज़िंदा किया। और उर्दू की तहजीब को आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने बहुत सारे मकाले लिखे और अदब को तफरीह तबा का सामान बनाने के बजाय आला मकसद के लिए उन्होंने काम किया, आला मकसद का आलाकार बनाया। ज़िंदगी की ठोस हकीकतों और इल्मी मौज़ूआत से रोशनास कराया। मावराई तस्वुरात के बजाय अक़लियत, मादियत और ज़िंदगी के इज्तमाही तस्वुरात को मौज़ू सुखन बनाकर उर्दू नसर के इम्कानात को वसअत दी। सुस्ती जज्बातियत को फ़रोग़ देने के बजाय गहरे ताक़ुल, ताक़ुल यानी सोचना, गौर व फिक्र करना, तदब्बुर और शऊर को परवान चढ़ाया। और उर्दू नसर को इस और उर्दू नसर को एक बावक़ार, संजीदा और मुतवाज़िन मेयार अता किया और मज़मून निगार की सेहतमंद रिवायत कायम की। गर्ज के सर सैयद ने इल्म अदब की मुख्तलिफ पहलुओं से खिदमत की। प्रोफेसर खलीक निज़ामी सर सैयद की अदबी खदमात का एतराफ़ करते हुए लिखते हैं, हकीकत यह है कि सर सैयद ने उर्दू अदब की इतनी अजीम शान और मुख्तलिफ नू खदमात अंजाम दी थी कि उर्दू ज़बान व अदब की पूरी तारीख में कोई दूसरा शख्स इनकी हमसरी का दावा नहीं कर सकता। प्रोफेसर खलीक निज़ामी सर सैयद के अदबी खदमात के बारे में लिखते हैं कि सर सैयद ने उर्दू अदब की इतनी अजीम खिदमत की है और इतने तरह से खिदमत की है कि उर्दू ज़बान अदब की पूरी तारीख में कोई दूसरा शख्स इनके बराबरी का दावा नहीं कर सकता। उर्दू का अलीगढ़ स्कूल इन्हीं के दम से वजूद में आया। इस स्कूल ने सारे महदूद व मकातिब और अदबी रवायत को अपने अंदर समेट कर एक नया रंग अदब बख्शा और वो ताबनाक मानवियत अता की कि उर्दू अदब अहद वस्ता की फरसूदा कदरों को छोड़कर अहद नौ के तकाज़ों का जवाब देने के काबिल हो गई। और उर्दू अदब को ऐसा नया रंग अदब बख्शा कि उर्दू अदब क्या है, अहद वस्ता और फरसूदा कदरों यानी पिछले जो कदरें थी, जो पुरानी रवायत थी, उसको छोड़कर नए ज़माने के तकाज़ों को क्या है, वो तकाज़ों को जवाब देने के लायक हो गई, उसके काबिल हो गई। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। आपको उम्मीद है वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो एक कमेंट ज़रूर लिखें। और आपसे गुजारिश है कि आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों को ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।